بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. سورہ انعام کی آیت نمبر 13, 14 اور 15 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اسی کے لیے ہے وہ سب کچھ جو زمین اور جو دن اور رات میں سکون پکڑتا ہے, قرار پکڑنے والی چیز ہے. وہو السمیع العلیم, وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اس آیت ان آیات کے اندر کوئی نئی بات نہیں ہے, تقریبا سارے وہی معاملات ہیں جو گزر چکے ہیں. ایک بات توحید کے بارے میں وہ ان آیات کے اندر, بلکہ اس پوری سورہ انعام کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف دلائل کو ذکر فرمایا ہے ہمارے دلوں میں راشد کرنے کے لیے. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اسی کے لیے ہے کہ جو سکون پکڑتا ہے, یا بعض مفسرین نے یہاں ترجمہ یہ کیا ہے کہ جو قرار پکڑتا ہے, جو استقرار پکڑتا ہے, یعنی پورا دن جہاں بھی گزارے, رات جہاں پر گزارتے ہیں اس کو مسکن کہتے ہیں, یعنی کہ یہ میرا مسکن ہے. اور اردو میں آ جائیں تو کہتے ہیں کہ یہ میرا گھر ہے. تو گھر کو مسکن کہتے ہیں. مسکن سکون سے ہے. سکون کا مطلب ہے کہ جہاں آدمی کو آرام, یعنی کہ مطلب ہے کہ جہاں آدمی کو آرام ملے تو اس کو مسکن کہتے ہیں, اس کو گھر کہتے ہیں. تو جو جس جگہ آرام پکڑے, یعنی کہ جو جس کا گھر ہے وہ اس کا نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کا گھر ہے, وہ اللہ کی ملکیت میں ہے, وہ اس کی ملکیت میں نہیں ہے, وہ اس کی قبضہ قدرت میں نہیں ہے. تو جس کا گھر ہوتا ہے مرضی اسی کی چلتی ہے, چاہے دوسرا کتنا ہی امیر ہو لیکن مرضی اس کی نہیں چلتی, بلکہ مرضی اس کی چلتی ہے جو مالک ہوتا ہے. تو بتانا مقصود ہے دن ہو یا رات ہو, انسان کا عارضی پتہ ہو, جیسے دفتر ہے, جیسے سڑک سے گزر رہا ہے, جیسے دکان پہ جا رہا ہے, تو عارضی طور پر جہاں جا رہا ہے یا مستقل طور پر جہاں جا رہا ہے, تو دن میں ہو یا رات میں ہو, جہاں اس کی قرارگاہ ہو, مستقر ہو یا مستودع ہو, عربی میں اس کو مستودع کہتے ہیں, اس جگہ کو کہ جہاں سے انسان نے واپس لوٹ کر آنا ہے. ودا, ودا کا مطلب ہے الوداع کہنا, جہاں سے انسان نے واپس لوٹ کر آنا ہے, چاہے اس کا دفتر ہے, چاہے اس کی دکان ہے, چاہے اس کی فیکٹری ہے, چاہے وہ سڑک سے گزر رہا ہے. تو یہ مستودع, یعنی عارضی طور پہ جہاں جا رہا ہے, اور جہاں مستقل طور پر آ رہا ہے اس کو کہتے ہیں مستقر, جیسے ہمارے شناختی کا ڈبر بھی ہوتا ہے کہ مستقل پتہ اور عارضی پتہ. تو یہ چاہے دن ہو یا رات ہو, چاہے مستقل ہو یا عارضی ہو, یہ سب اللہ ہی کا ہے. یہاں پر یقین دلانا مطلوب ہے, یقین دلانا مقصود ہے کہ انسان یہ بات ذہن میں اتار لے, چاہے دن کا کوئی فیصلہ ہے, چاہے رات کا کوئی فیصلہ ہے, چاہے جہاں پر بھی وہ ہے, وہ اللہ کی مرضی کے تابع ہے. نہ صرف وہ تابع ہے بلکہ ما سکنا کا مطلب ہے جو کچھ بھی جہاں کہیں بھی قرار پکڑے, وہ اللہ, وہ صرف اللہ کا ہے. چنانچہ کوئی کسی کے اختیار میں نہ سمجھے کہ میری روزی بند کرنا فلاں نے بند کرائی ہے, میرا جو رشتہ نہیں ہو رہا یہ فلاں نے بند کروایا ہے, میرا یہ کام رک رہا ہے, میری ترقی رک رہی ہے تو یہ فلاں نے بند کرایا ہے, یا فلاں کا اثر ہے. فلاں کا اثر ہوگا, ہو سکتا ہے عارضی اثر ہو, مستقل اثر اللہ کا ہے. تو ہمیں عارضی اثر کی بجائے مستقل اثر کے پیچھے جانا چاہیے,
یہ جو میں نے آپ کے سامنے اتنی مثالیں دی مستودع اور مستقر کی، عارضی پتا اور مستقل پتا کی، چاہے انسان کچھ بھی ہو وہ اپنے مستقل جگہ پر آتا ہے، اس کے بغیر اس کو سکون نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر سبق ہے کہ چاہے کچھ ہے وہ سب اللہ کی ملک ہے، اللہ کی ملکیت ہے، تو اسی کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے۔ یہ آج کل ایسی ایسی گمراہیاں اس کے ذریعے سے پھیل رہی ہیں۔ الامان، اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اتنے اچھے پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں اور پی ایچ ڈی اور ایم فل اور ماسٹرز پڑھے ہوئے لوگ اور پروفیسر نیٹیجٹی کے پل پہ کھڑے ہو کے وہ چیلوں کو چھچڑے کھلا رہے ہوتے ہیں کہ اس کے کھانے سے میری حاجت پوری ہوگی۔ اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کے نام میں برکت ہے، تعویذ میں اثر ہوتا ہے، میں نہیں کہہ رہا کہ اثر نہیں ہوتا۔ کس نے تعویذ لکھ کے سوئیاں دبا دی، سوئیاں اندر ویوست کر دی، میں نہیں کہتا کہ اس میں اثر نہیں ہوتا، لیکن مؤثر حقیقی اللہ کی ذات ہے اور مسبب الاسباب اللہ کی ذات ہے۔ اس کا یقین ہم نے دل میں بٹھانا ہے۔ اللہ قرآن میں یہی یقین بٹھا رہے ہیں، تمام بزرگان دین میں سے آج تک کسی نے اس سوال کا جواب اس کے علاوہ نہیں دیا۔ سب سے جس سے سوال پوچھا گیا توحید کی سب سے بڑی کتاب کیا ہے، تو تمام کے تمام بزرگان دین نے اس بات پر اتفاق فرمایا کہ قرآن سے بڑھ کر توحید کی کوئی کتاب نہیں ہے۔ میں اسی میں سے سنا رہا ہوں، آج ہمارے یقین بالکل تبدیل ہو چکے ہیں۔ بھائی اس میں فلاں تو مولوی صاحب، فلاں یہ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے کہ سب مؤثر حقیقی اور جو بھی طاقت ہے وہ اللہ ہی کے پاس ہے، وَلَهُ مَا سَكَنَ، اسی کے لیے ہے۔ یہ آپ کسی بھی جگہ پر قرآن مجید کا ترجمہ دیکھ لیں، یہاں پر اسی کے لیے ہے مَا سَكَنَ، کہ جو چاہتا ہے سکون پکڑتا ہے، قرار پکڑتا ہے، فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، دن میں ہو یا رات میں ہو، تو جب اسی کے لیے اس قدر تاکید ہے اس کا مطلب کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا۔ اگر یوں ترجمہ کریں گے اس کے لیے ہے جو دن میں یا رات میں قرار پکڑے یا سکون پکڑے، تو یہ ترجمہ غلط ہوگا۔ ہمیں ترجمہ اسی کے لیے کرنا پڑے گا۔ یہ گھر میرا ہے، یہ گھر میرا ہی ہے، میرے علاوہ کسی کا نہیں ہے، تو اس بات میں تاکید ہوتی ہے۔ تو اللہ تاکید کر رہے ہیں کہ سب میرا ہی اختیار ہے، کسی عامل کا اختیار نہیں ہے، کسی مولوی کا اختیار نہیں ہے، کسی پیر کا اختیار نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ وہ سمیع العلیم، اور وہ سنتا بھی ہے جو تمہاری دل میں باتیں اٹھتی ہیں، جو تم زبان سے باتیں، دل میں باتیں اٹھنے کا ترجمہ سننے سے نہیں ہوگا، وہ جو تم کہتے ہو وہ سنتا ہے، اور علیم جو تمہارے دلوں میں باتیں ہیں وہ بھی جانتا ہے۔ قل، آپ فرما دیجئے، اغیر اللہ، کیا اللہ کے علاوہ، اتخذ ولیا، اللہ کے علاوہ کسی اور کو تم دوست بناتے ہو، کسی اور کو مددگار بناتے ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور کو مددگار بناتے ہو، فاطر السماوات والارض، کہ جو آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا کرنے والا ہے۔ یہ ایک عقیدہ تھا جو میں نے کل عرض کیا تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کفار کہ زمین اور آسمان تو اللہ نے بنایا ہے، دریا اور سمندر تو اللہ نے بنائے ہیں، اس کے علاوہ دوسری چیزیں ہیں وہ اللہ نے نہیں بنائی، ان میں یہ دوسرے لوگ شریک تھے۔ تو اللہ اسی کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، اللہ کے علاوہ کسی اور کو دوست بناتے ہو جس نے زمین اور آسمان کو بنایا ہے، جو اتنی بڑی چیزوں کو بنا سکتا ہے، چھوٹی باقی چھوٹی چیزوں کو نہیں بنا سکتا۔ سن لو، باقی چھوٹی چیزیں بھی ہیں، کیا کہ وہ یطعم، وہ بھی کھلاتا ہے، اور ولا یطعم، اور اس کو کوئی نہیں کھلاتا، بلکہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سارے کے سارے اس کے محتاج ہیں۔ قل، اور آپ فرما دیجئے، انی امرتو، یہ آپ کا فرمانا ہم سب کے لیے حکم کا درجہ رکھتا ہے، انی امرتو، مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اکونا، کہ میں ہو جاؤں، اولا، سب سے پہلا ہو، من اسلم، جو ایمان لاتا ہے، جو یقین کرتا ہے، جو تسلیم کرتا ہے، ولا تکونن من المشرکین، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ مشرکین میں سمت ہو جا، یعنی کہ کسی کو اللہ کی ذات کے ساتھ شریک مت کرنا۔ مضامین بہت ہیں لیکن کافی گزر چکے ہیں، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ قل انی اخاف، اور آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ میں ڈرتا ہوں، ان عصیت ربی،
کہ میں ڈرتا ہوں یہاں کا ترجمہ تھوڑا تبدیل ہوگا. قل آپ کہہ دیجئے انی اخاف میں ڈرتا ہوں عذاب یوم عظیم بڑے دن کے عذاب سے کہ بڑے دن کا عذاب مجھے ملے. عصیت ربی اپنے رب کی نافرمانی کی وجہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کی نافرمانی کر ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ تو معصوم ہے, معصوم سے نافرمانی کا صدور ہونا ناممکن ہے. تو یہ کیا ہے, یہ امت کو بتانے کے لیے ہے کہ جب نبی معصوم ہو کے ڈرتا ہے تو تم خیر اور شر کا مجموعہ ہونے کے باوجود کیوں نہیں ڈرتے ہو, لہٰذا تم بھی ڈرو. یہ مقصود ہے اس آیت کے اندر. اللہ سلام.